बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह करीम का इरशाद गिरामी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फी सबीलिही लअल्लकुम तुफ्लिहून। यहाँ अल्लाह करीम ने दोनों जहानों की कामयाबी का मदार चार चीजें करार दी हैं। लफ्ज फलाह ये दोनों जहानों की कामयाबी के लिए बोला जाता है। लफ्ज फौज एक जहान की कामयाबी के लिए बोला जाता है। लफ्ज नजाह ये भी कामयाबी के लिए बोला जाता है, लेकिन एक जहान के लिए। लेकिन जब लफ्ज फलाह बोला जाए तो ये दोनों जहानों की कामयाबी के लिए बोला जाता है। तो जब अजान में आपको बुलाया जाता है कि हय्या अलल फलाह, तो उसका ये मतलब नहीं कि आप एक जहान की कामयाबी के लिए आए, वहां भी आपको दोनों जहानों की कामयाबी के लिए बुलाया जाता है। तो अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए साहिबान ईमान। तो लफ्ज ईमान इतना जामे है कि मोतक़दात की सारी बात इसके अंदर आ जाती है, यानी अकायद की जितनी चीजें हैं वो सारी की सारी इसके अंदर आ जाती हैं। और ईमान वाला बंदा उस वक्त बनता है जब उसका अकीदा दुरुस्त हो, अल्लाह करीम के बारे में, अल्लाह के रसूल के बारे में, अहले बैत अतहार के बारे में, सहाबा किराम के बारे में, औलिया कामिलीन के बारे में, और इससे पहले अंबिया किराम जो साबका गुजर चुके हैं उनके बारे में, अल्लाह करीम की नाजिल फरमूदा किताबों के बारे में, और बिलखुसूस कुरान मुकद्दस के बारे में, यानी जितनी जरूरियात दीन हैं उनके बारे में जब इंसान का अकीदा दुरुस्त हो तो उसको साहिब ईमान कहा जाता है। तो सबसे पहला तकाजा ये है कि ईमान होना चाहिए, यानी अकीदा दुरुस्त होना चाहिए। दूसरे नंबर पे इरशाद फरमाया, इत्तकुल्लाह। अब तकवा, अल्लाह करीम से डरो, तकवा का हुक्म दिया जा रहा है। तो तकवा का मफहूम क्या है? इमाम रागिब अस्फहानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो लुगत के बहुत बड़े इमाम हैं, वो फरमाते हैं कि तकवा का मफहूम ये है कि जहां अल्लाह करीम ने जाने से मना किया है वहां बंदा नजर ना आए, और जहां जाने का हुक्म दिया है वहां से गैर हाजिरी ना हो, इस एहसास के साथ कि कहीं मेरा रब मुझसे रूठ ना जाए। तो गोया जितने अवामिर हैं उनकी तामील का हुक्म हो गया, और जितनी नवाही हैं उनसे बचने का हुक्म आ गया। तो पहले नंबर पे इंसान के पास ईमान है, और फिर दूसरे नंबर पे तकवा है। तो इसका मतलब यह है कि जितने साले आमाल हैं वो सारे के सारे तकवा के अंदर आ जाते हैं। अब जब ईमान भी मौजूद और साले आमाल भी मौजूद, अब फिर एक और चीज का तकाजा किया जा रहा है, वो ये है, वब्तगू इलैहिल वसीला। अल्लाह के रास्ते में वसीला तलाश करो। ईमान भी मौजूद, तकवा भी मौजूद, फिर वसीला की तलाश। अब वसीला क्या है? तो इसके बारे में मुफस्सिरीन ने लिखा कि वसीला से मुराद मुर्शिद है, यानी मुर्शिद पकड़ो। अब सवाल यह है कि जब ईमान भी मौजूद है और तकवा भी मौजूद है तो फिर मुर्शिद की क्या जरूरत है? तो हजरात याद रखें, ये ईमान भी इंसान की मता है और तकवा भी इंसान का असासा है। अब इसकी हिफाजत के लिए जरूरी है कि इंसान किसी अल्लाह वाले का दामन पकड़ ले और उसकी सोबत में आ जाए और उसकी मैयत में आ जाए, उसकी संगत में आ जाए। इसलिए कि शैतान इंसान का दुश्मन है, वो इंसान को गुमराह करने की कोशिश करता है। लेकिन उसने अल्लाह करीम के दरबार में ये कहा था कि मैं गुमराह करूंगा तेरे बंदों को, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको मैं गुमराह नहीं कर पाऊंगा, और वो हैं इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, वो बंदे जो तेरे मुखलस बंदे हैं, जिनको तू चुन लेगा, उनको मैं गुमराह नहीं कर पाऊंगा। तो इसलिए हम अल्लाह के नेक बंदों के दामन करम में आ जाते हैं ताकि हमारा ईमान भी महफूज रहे और हमारे आमाल साले भी महफूज रहे। फिर चौथे नंबर पे इरशाद फरमाया, वजाहिदू फी सबीलिही, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करो। अब जिहाद की दो किस्में हैं, एक जिहाद असगर है
اور ایک جہاد اکبر ہے۔ جہاد اصغر بھی ضروری ہے اور جہاد اکبر بھی ضروری ہے۔ نفس اور شیطان کے ساتھ جہاد یہ جہاد اکبر ہے، اور بیٹل فیلڈ میں جا کے، میدان جنگ میں جا کے کافروں سے جنگ کرنا یہ جہاد اصغر ہے۔ تو یہ اس کا بھی حکم دیا گیا ہے، اس کی بھی تعمیل ضروری ہے۔ جب یہ چاروں چیزیں انسان کو میسر آ جاتی ہیں تو پھر اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے لعلکم تفلحون، تاکہ تم دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جاؤ۔ گویا یہ دونوں جہانوں میں کامیابی کے لیے یہ خوبصورت راستہ ہے۔ تو جس کی خواہش ہو کہ میں اپنی منزل کو پالوں، دونوں جہانوں کی کامیابی کو پالوں، تو اس کے لیے راستے کے انتخاب کی صورت میں یہ چار چیزیں بہت معاون ہیں۔ اس راستے پہ چلے تو اللہ کریم اس کو دونوں جہانوں کی کامیابی عطا فرمائے گا۔ یہاں ایک سوال آپ پیش نظر رکھیں۔ سوال یہ ہے کہ جب اللہ کریم شارک سے قریب ہے، اس کا حکم ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، میں تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں، تو پھر وسیلے کی کیا ضرورت ہے؟ عام طور پر یہ سوال کیا جاتا ہے۔ تو میں ان دوستوں کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اللہ کریم کب سے بندے کی شارک کے قریب ہے؟ اللہ کریم تو ہمیشہ سے بندے کی شارک کے قریب ہے، تو پھر اس نے انبیاء کرام کیوں بھیجے؟ یہاں سے شارک سے آواز آتی کہ میرے بندے مجھے وحدہ لا شریک مان لے اور میری بارگاہ میں سجدہ کیا کر، اور اب تیرے اوپر زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے، میرے راستے میں اپنا مال دے، اور اب میرے گھر کا جا کے طواف کر۔ تو شارک سے آواز آ جاتی، کیا ضرورت تھی انبیاء کرام کو بھیجنے کی؟ انبیاء کرام تشریف لاتے رہے، اور 1 2 4 نہیں، 1,24,000 یہ کم و بیش انبیاء کرام تشریف لائے، اور انہوں نے آ کے پیغام دیا، اللہ کریم کا عرفان بانٹا، اس کی معرفت تقسیم کی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کریم قادر تو ہے اس بات پہ کہ اللہ کریم شارک سے بولے اور کہے کہ میرے بندے نماز پڑھ، لیکن یہ اس کا قانون نہیں ہے۔ قانون اس کا یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کے واسطے سے اپنی معرفت عطا فرماتا ہے۔ تو اس کی معرفت کے لیے نبی کی ضرورت ہے، یا پھر نبی کے نائب کی، جسے ولی کہتے ہیں، اس کی ضرورت ہے۔ تو یہ اولیاء کاملین جو ہیں یہ بھی اللہ کے رسول کے نائب ہوتے ہیں، اس لیے ہم ان کو وسیلہ بناتے ہیں۔ ایک جواب اور بھی سن لیں، یہ کہا جائے کہ چونکہ اللہ کریم شارک کے قریب ہے تو قریب والے کے لیے وسیلے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو آپ کی آنکھ کی دھیری ہے، جس میں سے آپ کو نظر آتا ہے، یہ سفید دائرہ ہے، پھر آگے کالا دائرہ ہے، پھر آگے ایک کالی دھیری ہے جس کو انسان کہا جاتا ہے۔ ایک پورا انسان ہے اور ایک اس دھیری کو بھی انسان کہا جاتا ہے، اس میں سے بندے کو نظر آتا ہے۔ تو اگر قریب والے کے لیے وسیلے کی ضرورت نہیں ہوتی تو پھر چاہیے تو یہ کہ سب سے پہلے ہماری آنکھ کی دھیری ہمارا کالا دائرہ دیکھے، پھر سفید دائرہ دیکھے، اور پھر یہ آنکھ کے یہ بال دیکھے، پھر آنکھ کے یہ بال دیکھے، پھر میرا ماتھا دیکھے، پھر میرے رخسار دیکھے، اور پھر آپ لوگوں کو دیکھے۔ حالانکہ صورتحال اس سے الٹ ہے کہ آپ لوگوں کو تو میری آنکھ دیکھ رہی ہے، لیکن میری آنکھ کی دھیری میرے اپنے آنکھ کے ڈھیلے کی سفیدی کو نہیں دیکھ رہی۔ اب میں دیکھنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھ کے سفید ڈھیلے کو دیکھنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھ کے کالے دائرے کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو کیا کروں؟ تو آپ کہیں گے کہ آپ شیشہ سامنے رکھ لیں، شیشے کا وسیلہ لے لیں، تو آپ کو یہ سب کچھ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح آنکھ کی دھیری کے یہ ہمارے چہرہ، ہمارے رخسار اور ہمارے آنکھ کا ڈھیلا یہ بہت قریب ہے، لیکن اس کو دیکھنے کے لیے شیشے کے وسیلے کی ضرورت ہے، اسی طرح اللہ کریم شارک کے قریب ہے، لیکن اس کو پانے کے لیے یا اللہ کے نبی کے وسیلے کی ضرورت ہے یا اللہ کے ولی کے وسیلے کی ضرورت ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں قرآن مقدس کی تعلیمات کو صحیح زاویے سے سمجھنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔